بسم الله الرحمن الرحيم. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني صدق الله العظيم. اللہ نے فرمایا اے موسیٰ تمہاری درخواست منظور کی گئی اور بلا شبہ ہم نے تو ایک دفعہ اور بھی اس سے پہلے تم پر احسان کیا تھا جبکہ ہم نے تمہاری ماں کو الہام کیا تھا جو تمہیں بتایا جاتا ہے وہ یہ کہ اسے یعنی بچے کو صندوق میں رکھو اور صندوق کو دریا میں ڈال دے بس دریا صندوق کو کنارے پر ڈال دے گا پھر اس کو وہ شخص اٹھا لے گا جو میرا بھی دشمن ہے اور اس کا بھی دشمن ہے اور اے موسیٰ میں نے اپنی طرف سے تم پر محبت ڈال دی تاکہ لوگ تم پر مہربان ہوں اور تاکہ میرے سامنے پرورش پاؤ